बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सलामती का रास्ता, ये एक छोटा सा किताबचा है मौलाना मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह का। तो ये मुकम्मल मैं करूँगा। ये टोटल इसके 8 पार्ट्स बनेंगे। आज हम इसका दूसरा पार्ट करेंगे। तो पहला पार्ट मैंने कर दिया था, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, पहले उसको देख लें। आज का टॉपिक है तौहीद। अच्छा, आप ज़रा और आगे चलिए। आप में से हर शख्स या कल इस बात की गवाही देगी कि दुनिया में कोई काम भी, ख्वाह वो छोटा हो या बड़ा हो, कभी बाज़ाब्तगी और बाकायदगी से नहीं चल सकता जब तक कि कोई एक शख्स उसका जिम्मेदार ना हो। एक मदरसे के 2 हेड मास्टर, एक महकमे के 2 डायरेक्टर, एक फौज के 2 सिपाह सालार, एक सल्तनत के 2 रईस या बादशाह कभी आपने सुने हैं? और कहीं ऐसा हो तो क्या आप समझते हैं कि एक दिन के लिए भी इंतज़ाम ठीक हो सकता है? आप अपनी ज़िंदगी के छोटे छोटे मामलात में उसका तजर्बा करते हैं कि जहाँ कोई काम एक से ज़्यादा आदमी की जिम्मेदारी पर छोड़ा जाता है, वहाँ सख्त बंद इंतज़ामी होती है, लड़ाई झगड़े होते हैं और आखिर साझे की हंडिया चौराहे में फूट कर रहती है। इंतज़ाम, बाकायदगी, हमवारी और खुश असलूबी दुनिया में जहाँ कहीं भी आप देखते हैं, वहाँ लाज़िमी तौर पर कोई एक ताकत कार फरमा होती है, कोई एक ही वजूद बाख्तियार इक़्तिदार होता है और किसी एक के हाथ में सरिश्तेदार होता है। इसके बगैर इंतज़ाम का आप तसव्वुर नहीं कर सकते। ये ऐसी सीधी बात है कि कोई शख्स जो थोड़ी सी अक्ल भी रखता हो उसे मानने में तामुल न करेगा। इस बात को जहन में रखकर ज़रा अपने गिरदोपेश की दुनिया पर नज़र डालिए। ये ज़बरदस्त कायनात जो आपके सामने फैली हुई है, ये करोड़ों सैयारे जो आपको गर्दिश करते हुए नजर आते हैं, ये ज़मीन जिस पर आप रहते हैं, ये चाँद जो रातों को निकलता है, ये सूरज जो सुबह को तुलू होता है, ये ज़हरा, ये मरीख, ये अतार, ये मशतरी और ये दूसरे बेशुमार तारे जो गेंदों की तरह घूम रहे हैं, देखिए इन सब के घूमने में कैसी सख्त बाकायदगी है। कभी रात अपने वक्त से पहले आती हुई आपने देखी, कभी दिन वक्त से पहले निकलते देखा, कभी चाँद ज़मीन से टकराया, कभी सूरज अपना रास्ता छोड़कर हटा, कभी किसी और सितारे को आपने एक बाल बराबर भी अपनी गर्दिश की राह से हटते हुए देखा या सुना? ये करोड़ा सैयारे जिनमें से बाज़ हमारी ज़मीन से लाखों गुना बड़े हैं और बाज़ सूरज से भी ज़रों गुना बड़े, ये सब घड़ी के पुर्जों की तरह एक ज़बरदस्त ज़ाब्ते में कसे हुए और एक बंधे हुए हिसाब के मुताबिक अपनी अपनी मुकर्ररा रफ्तार के साथ अपने अपने मुकर्रर रास्ते पर चल रहे हैं। न किसी की रफ्तार में ज़रा बराबर फ़र्क आता है, न कोई अपने रास्ते से बाल बराबर टल सकता है। इनके दरमियान जो निस्बतें कायम कर दी गई हैं, अगर उनमें से एक पल के लिए भी ज़रा सा फ़र्क आ जाए तो सारा निज़ाम आलम दरहम बरहम हो जाए। जिस तरह रेलें टकराती हैं, उसी तरह सैयारे एक दूसरे से टकरा जाएं। ये तो आसमान की बातें हैं। ज़रा अपनी ज़मीन और अपनी ज़ात पर नज़र डालकर देखिए। इस मिट्टी की गेंद पर ये सारा ज़िंदगी का खेल जो आप देख रहे हैं, ये सब चंद बंधे हुए ज़ाब्तों की बदौलत कायम है। ज़मीन की कशिश ने सारी चीज़ों को अपने हल्के में बांध रखा है। एक सेकंड के लिए भी अगर वो अपनी गिरफ्त छोड़ दे तो सारा कारखाना बिखर जाए। इस कारखाने में जितने कुल पुर्जे काम कर रहे हैं, सब के सब एक कायदे के पाबंद हैं और इस कायदे में कभी फ़र्क नहीं आया। हवा अपने कायदे की पाबंदी कर रही है, पानी अपने कायदे में बंधा हुआ है, रोशनी के लिए जो कायदा है उसकी वो मत्ती है, गर्मी और सर्दी के लिए जो ज़ाब्ता है उसकी वो गुलाम है। मिट्टी, पत्थर, धातें, बिजली, स्टेम, दरख्त, जानवर, किसी में मजाल नहीं है कि अपनी हद से बढ़ जाए या अपनी खासियतों को बदल दे या इस काम को छोड़ दे जो उसके सुपुर्द किया गया है। फिर अपनी हद के अंदर अपने ज़ाब्ते की पाबंदी करने के साथ इस कारखाने के सारे पुर्जे एक दूसरे के साथ मिलकर काम कर रहे हैं और दुनिया में जो कुछ भी हो रहा है सब उसी से हो रहा है कि ये सारी चीज़ें और सारी कुव्वतें मिलकर काम कर रही हैं। एक ज़रा से बीज ही की मिसाल ले लीजिए जिसे आप ज़मीन में बोते हैं। वो कभी परवरिश पाकर दरख्त बन ही नहीं सकता जब तक ज़मीन और आसमान की सारी कुव्वतें मिलकर उसकी परवरिश में हिस्सा न लें। ज़मीन अपने ख़जानों से उसे ग़िज़ा देती है, सूरज उसकी ज़रूरत के मुताबिक उसे गर्मी पहुंचाता है, पानी से जो कुछ वो मांगता है वो पानी देता है, हवा से जो कुछ वो तलब करता है वो हवा देती है, रातों से ठंडक और ओस बम पहुंचाती हैं, दिन उसे गर्मी पहुंचाकर पुख्तगी की तरफ ले जाते हैं। इस तरह महीनों और बरसों तक मुसलसल एक बाकायदगी के साथ ये सब मिलजुल कर उसे पालते पोसते हैं, तब जाकर कहीं दरख्त बनता है और उसमें फल आते हैं। आपकी ये सारी फसलें जिनके बलबूते पर आप जी रहे हैं,
انہیں بے شمار مختلف قوتوں کے بالاتفاق کام کرنے ہی کی وجہ سے تیار ہوتی ہیں، بلکہ آپ خود زندہ اسی وجہ سے ہیں کہ زمین اور آسمان کی تمام طاقتیں متفقہ طور پر آپ کی پرورش میں لگی ہوئی ہیں۔ اگر تنہا ایک ہوا ہی اس متفقہ کاروبار سے الگ ہو جائے تو آپ ختم ہو جائیں۔ اگر پانی ہوا اور گرمی کے ساتھ موافقت کرنے سے انکار کر دے تو آپ پر بارش کا ایک قطرہ نہ برس سکے۔ اگر مٹی پانی کے ساتھ اتفاق کرنا چھوڑ دے تو آپ کے باغ سوکھ جائیں، آپ کی کھیتیاں کبھی نہ پکیں اور آپ کے مکان کبھی نہ بن سکیں۔ اگر دیا سلائی کی رگڑ سے آگ پیدا ہونے پر راضی نہ ہو تو آپ کے چولہے ٹھنڈے ہو جائیں اور آپ کے سارے کارخانے یک لخت بیٹھ جائیں۔ اگر لوہا آگ کے ساتھ تعلق رکھنے سے انکار کر دے تو آپ ریلیں اور موٹریں تو درکنار ایک سوئی اور چھری تک نہ بنا سکیں گے۔ غرض یہ ساری دنیا جس میں آپ جی رہے ہیں یہ صرف اسی وجہ سے قائم ہے کہ اس عظیم الشان سلطنت کے سارے محکمے کے کسی اہلکار کی یہ مجال نہیں ہے کہ اپنی ڈیوٹی سے ہٹ جائے یا ضابطے کے مطابق دوسرے محکموں کے اہلکاروں سے اس طرح کے عمل نہ کرے۔ یہ جو کچھ میں نے آپ سے بیان کیا ہے، کیا اس میں کوئی بات جھوٹ یا خلاف واقعہ ہے؟ شاید آپ میں سے کوئی بھی اسے جھوٹ نہ کہے گا۔ اچھا، اگر یہ سچ ہے تو پھر مجھے بتائیے کہ یہ زبردست انتظام، یہ حیرت انگیز باقاعدگی، یہ کمال درجے کی ہمواری، یہ زمین و آسمان کی بے حد و حساب چیزوں اور طاقتوں میں کامل موافقت آخر کس وجہ سے ہے؟ کروڑوں برس سے کائنات یوں ہی قائم چلی آ رہی ہے، لاکھوں سالوں سے اس زمین پر درخت اگ رہے ہیں، جانور پیدا ہو رہے ہیں، اور نہ معلوم کب سے انسان اس زمین پر جی رہا ہے۔ کبھی ایسا نہ ہوا کہ چاند زمین پر گر جاتا ہے، زمین سورج سے ٹکرا جاتی، کبھی رات اور دن کے حساب میں فرق نہ آیا، کبھی ہوا کے محکمے کی پانی کے محکمے سے لڑائی نہ ہوئی، کبھی پانی مٹی سے نہ روٹھا، کبھی گرمی نے آگ سے رشتہ نہ توڑا۔ آخر اس سلطنت کے تمام صوبے، تمام محکمے، تمام ہر کارے اور کارندے کیوں اس طرح قانون اور ضابطے کی پابندی کیے چلے جا رہے ہیں؟ کیوں ان میں لڑائی نہیں ہوتی؟ کیوں فساد برپا نہیں ہوتا؟ کس چیز کی وجہ سے یہ سب ایک انتظام میں بندھے ہوئے ہیں؟ اس کا جواب اپنے دل سے پوچھئے۔ کیا وہ یہ گواہی نہیں دیتا کہ ایک ہی خدا ساری کائنات کا بادشاہ ہے، ایک ہی ہے جس کی زبردست طاقت نے سب کو اپنے ضابطے میں باندھ کر رکھا ہے؟ اگر 10-20 نہیں 2 خدا بھی اس کائنات کے مالک ہوتے تو یہ انتظام اس باقاعدگی کے ساتھ کبھی نہ چل سکتا۔ ایک ذرا سے مدرسے کا انتظام تو 2 ہیڈ ماسٹروں کی ہیڈ ماسٹری برداشت نہیں کر سکتا، پھر بڑا اتنی بڑی زمین و آسمان کی سلطنت 2 خداؤں کی خدائی میں کیسے چل سکتی تھی؟ بس واقعہ صرف اتنا ہی نہیں ہے کہ دنیا کسی بنانے والے کے بغیر نہیں بنی ہے، بلکہ یہ بھی واقعہ ہے کہ اسے ایک ہی نے بنایا ہے۔ حقیقت صرف اتنی ہی نہیں ہے کہ اس دنیا کا انتظام کسی حاکم کے بغیر نہیں چل رہا ہے، بلکہ یہ بھی حقیقت ہے کہ وہ حاکم ایک ہی ہے۔ انتظام کی باقاعدگی صاف کہہ رہی ہے کہ یہاں ایک کے سوا کسی کے ہاتھ میں حکومت کے اختیارات نہیں ہیں۔ ضابطے کی پابندی منہ سے بول رہی ہے کہ اس سلطنت میں ایک حاکم کے سوا کسی کا حکم نہیں چلتا۔ قانون کی سخت گیری شہادت دے رہی ہے کہ ایک ہی بادشاہ کی حکومت زمین سے آسمان تک قائم ہے۔ چاند، سورج اور سیارے اسی کے قبضے قدرت میں ہیں، زمین اپنی تمام چیزوں کے ساتھ اسی کے تابع فرمان ہے، ہوا اسی کی غلام ہے، پانی اسی کا بندہ ہے، دریا اور پہاڑ اسی کے اختیار میں ہیں، درخت اور جانور اسی کے مطیع ہیں، انسان کا جینا اور مرنا اسی کے اختیار میں ہے، اس کی مضبوط گرفت نے سب کو اپنی قوت کے ساتھ جکڑ رکھا ہے، کوئی اتنا زور نہیں رکھتا کہ اس کی حکومت میں اپنا حکم چلا سکے۔ در حقیقت اس مکمل تنظیم میں ایک سے زیادہ حاکموں کی گنجائش ہی نہیں ہے۔ تنظیم کی فطرت یہ چاہتی ہے کہ حکم میں ایک شمع برابر بھی کوئی دوسرا حصے دار نہ ہو، تنہا ایک ہی حاکم ہو اور اس کے سوا سب محکوم ہوں، کیونکہ کسی دوسرے کے ہاتھ میں فرمان روائی کے ادنا سے اختیارات ہونے کے معنی بھی بد نظمی اور فساد کے ہیں۔ حکم چلانے کے لیے صرف ایک طاقت درکار نہیں ہے، علم بھی درکار ہے، اتنی وسیع نظر درکار ہے کہ تمام کائنات کو یہ بیک وقت دیکھ سکے اور اس کی مصلحتوں کو سمجھ کر احکام جاری کر سکے۔ اگر خداوند عالم کے سوا کچھ چھوٹے چھوٹے خدا ایسے ہوتے جو نگاہ جہاں بین نہ رکھتے لیکن انہیں دنیا کے کسی حصے یا کسی معاملے میں اپنا حکم چلانے کا اختیار حاصل ہوتا تو یہ زمین و آسمان کا سارا کارخانہ درہم برہم ہو کر رہ جاتا۔
ایک معمولی مشین کے متعلق آپ جانتے ہیں کہ اگر کسی ایسے شخص کو اس میں دخل اندازی کا اختیار دے دیا جائے جو اس سے پوری طرح واقف نہ ہو تو وہ اسے بگاڑ کر رکھ دے گا۔ لہٰذا عقل یہ فیصلہ کرتی ہے اور زمین و آسمان کے نظام سلطنت کا انتہائی باضابطگی کے ساتھ چلنا اس کی گواہی دیتا ہے کہ سلطنت اختیارات شاہی میں ایک خدا کے سوا کسی کا ذرا برابر حصہ نہیں ہے۔ یہ صرف ایک واقعہ ہی نہیں ہے، حق یہ ہے کہ خدا کی خدائی میں خود خدا کے سوا کسی کا حکم چلنے کی کوئی وجہ بھی نہیں ہے، جنہیں اس نے اپنے دست قدرت سے بنایا ہے، جو اس کی مخلوق ہیں، جن کی ہستی اس کی عنایت سے قائم ہے، جو اسے بے نیاز ہو کر خود اپنے بل بوتے پر ایک لمحے کے لیے بھی موجود نہیں رہ سکتے۔ ان میں سے کسی کی یہ حیثیت کب ہو سکتی ہے کہ خدائی میں اس کا حصہ دار بن جائے؟ کیا کسی نوکر کو آپ نے ملکیت میں آقا کا شریک ہوتے دیکھا ہے؟ کیا آپ کی عقل میں یہ بات آتی ہے کہ کوئی مالک اپنے غلام کو اپنا ساجی بنا لے؟ کیا خود آپ میں سے کوئی شخص اپنے ملازموں میں سے کسی کو اپنی جائیداد میں یا اپنے اختیارات میں حصہ دار بناتا ہے؟ اس بات پر جب آپ غور کریں گے تو آپ کا دل گواہی دے گا کہ خدا کی اس سلطنت میں کسی بندے کو خود مختارانہ فرما روائی کا کوئی حق حاصل ہی نہیں ہے۔ ایسا ہونا نہ صرف واقعے کے خلاف ہے، نہ صرف عقل اور فطرت کے خلاف ہے، بلکہ حق کے خلاف بھی ہے۔